से फिर कमाल मुस्तफा साहब की बातों से बड़ा परेशान हूँ। देखें, मीडिया का रोल बड़ा क्रिटिकल हो गया हामिद पाकिस्तान में। जब जनरल मुशर्रफ भी जब गए तो उसमें मीडिया का बड़ा कलीदी रोल था। अब भी जब जुल्फकार मिर्जा साहब की बातें आई, जवाब दर जवाब, जितनी इस वक्त जो सी जंग चल रही है, मुल्क की जंग कह लें, सियासी जंग कह लें, सब मीडिया के थ्रू की जा रही है। इस वक्त जो मुझे आज रवैया नजर आया है वो आया है मीडिया को कंट्रोल करने का, और मेरे लिए ये सबसे अलार्मिंग बात है तमाम चीज़ों में कि जुल्फकार मिर्जा क्या करते हैं, सियासी पार्टियां करते हैं। ये चीज़ तमाम पॉलिटिकल प्लेयर्स को और पावर प्लेयर्स को ये समझ आ गई है कि अगर आपने मीडिया कंट्रोल कर लिया तो 80% आपका ख्याल है कि एमक्यूएम मीडिया को कंट्रोल करने की कोशिश आज गुफ्तगू सुने, जब अल्ताफ साहब ने बात की वहां पे उन्होंने जियो का भी नाम लिया, एयरवे का नाम लिया और बाकियों को। हालांकि जियो ने पूरी कोशिश की कि लंदन से उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस की लाइव कवरेज की जाए। मुझे ऑनेस्टली समझ नहीं आ रही कि ये मीडिया से चाहते क्या हैं। जो चाहते हैं वो मीडिया ने किया। आज ये चाहते हैं कि कोई सवाल नहीं, ये चाहते हैं कि जब अल्ताफ साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो एक गुमनाम सी वहां से आवाज आती थी। जब अल्ताफ साहब कोई सवाल करते थे तो ऐसे एक बंदा जवाब देता, हाँ भाई आपने ये कहा, ठीक है, कोई पार्टी वर्कर है करे, सौबरी करे। अगर ये समझते हैं कि जब ये बात करेंगे तो हम कहेंगे हाँ कमाल मुस्तफा भाई आपने बात कही तो हम उसको एको करेंगे। हम किसी चीज का एको करने के लिए नहीं बैठे, हम हर चीज को एनालाइज करेंगे, हम उस पर अपनी फेयर ओपिनियन देंगे। हमें प्लीज, और एक बात, कराची में मुझे बड़ी फिक्र है जो हमारे कराची में भाई बैठे हुए हैं उनकी फिजिकल, बिकॉज उनकी ज्यादा खतरे में होते हैं। हम तो इस्लामाबाद में बैठे हैं तो सुकून से हैं। खुदारा ये रवैया मत अपनाइए ना, ये रोड लेकिन हैदराबाद रिजवी साहब ने तो बड़े प्यार से बात की। ये तो हमारे ये मीडिया से डील करते हैं, इसलिए मैं इनसे बात कर रहा हूँ कि प्लीज ये समझाएं, ये लैंग्वेज, ये मदारी, ये डिक्टेटर, ये नहीं चल सकता। जी हैदर साहब आप जवाब दीजिए। देखिए, मालिक भाई से मेरे जाती ताल्लुकात हैं, मैं अक्सर इनसे मिलता रहता हूं, मेरी फोन पे बात होती है। पहले तो मैं मालिक भाई के कंसर्न्स को एड्रेस करना चाहता हूं। मालिक भाई, कायदे तहरीक जनाब अल्ताफ हुसैन की, मुझे नहीं लगता कि आपके पास इतना वक्त होगा कि आप वो पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस दोबारा सुनेंगे, मगर अल्ताफ भाई का जो क्रिटिसिज्म था मीडिया के ऊपर वो उन्होंने उस नुक्ते को बयान भी किया है। उन्होंने ये कहा कि किसी एंकर ने बैठकर ये बात की कि हम कराची में एमक्यूएम को सिंगल हैंडेडली मेजॉरिटी में नहीं रहने देंगे। भाई एक एंकर के कहने से क्या फर्क पड़ता है? 10 भी कहे तो नहीं फर्क पड़ता। मैं अर्ज कर लूं ना मालिक भाई, मैं आप फिर जवाब दीजिएगा। मालिक भाई मैं अर्ज कर लूं ना। अब देखिए, अगर तो वो कोई एक ऐसा शख्स हो जिसके बारे में आप ये कहें कि नौ आमोज है, तो शायद ये बात सरफे नजर की जा सकती है, बिल्कुल ठीक कहा आपने। मगर अगर कोई आप जैसा कोहनामश सहाफी हो और अगर उसके मुंह से ये बात लाइव ऑन मीडिया ऑन एयर जाती है, तो मेरा पूछने का हक ये बनता है मालिक भाई कि उस एक आदमी को इस बात का क्या हक है कि वो मीडिया में जाकर ये कहे कि हम उसको कराची के मैंडेट को एमक्यूएम के हक में नहीं रहने देंगे। कायदे तहरीक ने यह भी कहा कि भाई कराची का मैंडेट जो भी पॉलिटिकल पार्टी ले ये उसका जमहूरी हक है। अभी कमाल मुस्तफा साहब ने पहले बात करते हुए कहा कि ये जो बातें हैं ये एक ऐसी रविश का अंदिया दे रही हैं जो मशरकी पाकिस्तान बन जाएगा। वो एक अंग्रेजी में कहावत होती है, वन swallow doesn't a summer make। एक सहाफी दो सहाफी कहने से और पूरे मीडिया को टार ना करें। सिमिलरली अगर एक पॉलिटिशियन करप्ट हो, हम क्या सारे पॉलिटिशियन को करप्ट करना शुरू कर दें? आप तो फिर वही जस्टिफिकेशन दे रहे हैं। इसीलिए कायदे तहरीक जनाब अल्ताफ हुसैन ने, अगर आप वो सुने तो उन्होंने कहा कि एंकर्स, कैमरामैन, टेक्नीशियंस ये सब तो कुछ भी नहीं करते, जाती तौर पर असल में जो चीजें आती हैं वो ऊपर से आती हैं। ये शायद आपने सुना होगा उनकी तकरीर का हिस्सा, तो उसमें किसी से कोई जाती मखासमत की। आप हमें ये कह रहे हैं, आप ये कह रहे हैं कि हम जो से एडिटर्स बैठे हुए हैं, हम जो एनालिस्ट बैठे हुए हैं, हम बेजमीर लोग हैं, हमें हमारा सेठ फोन करके कहता है ये कर दो और हम नौकरी के लिए खामोश रह जाते हैं। इससे गिरवी बात आप हमारे पे क्या इल्जाम लगाएंगे? नहीं मालिक भाई देखें, अगर इस तौर पर आपको मिसाल नहीं बनाया जा सकता तो देखिए, हामिद और आप माशाल्लाह बड़े एंकर्स भी हैं और बड़े समझदार लोग भी हैं। मीडिया में ऐसी मिसालें भी मौजूद हैं मालिक भाई, बहुत माजरत के साथ, जिनको आप और हम सब बहुत अच्छी तरह जानते हैं
کہ وہ کس کی ڈوریاں کہاں سے ہلتی ہیں. اچھا ایک میں حیدر صاحب میں آپ کو ویسے ہی آپ کے علم میں لانا چاہتا ہوں کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے کراچی کے ایک بہت ہی معروف عالم دین ہے، بلکہ پاکستان کے معروف عالم دین ہے، میں نے ان کو فون کیا کہ ہم الطاف حسین صاحب نے اتنی اہم پریس کانفرنس کیا، اس پہ ہم آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں. تو انہوں نے کہا بھائی میں نے کراچی میں رہنا ہے یار، مجھے کیوں مرواتے ہو. یہ اس طرح کی باتیں ہم کیوں سنتے ہیں؟ کراچی کا ایک اتنا بڑا عالم دین جو ہے وہ کہتا ہے کہ میں نے اس پریس کانفرنس پہ تبصرہ بھی نہیں کرنا، اس کو اپنی جان کی فکر ہے. یہ کیوں اس طرح کا ماحول کیوں ہے؟ حامد بھائی دیکھیں، پرسپشنز آر بگر دین ریالٹی. میں آپ سے یہ عرض کروں کہ خاص طور پر کراچی میں جو مذہب کے حوالے سے سگنیفیکنٹ دن ہوتے ہیں، مثال کے طور پر ایام اعزاں میں سیکیورٹی ایک بہت بڑا ہیزرڈ ہوتی ہے پورے پاکستان میں، مگر جس طریقے سے علماء کرام کو ہم مدعو کرتے ہیں، وہ تشریف لاتے ہیں، اپنا رول ادا کرتے ہیں اس ایام اعزاں کی سیکیورٹی کو رکھ کر، جو امن اور بھائی چارے کا پیغام ڈسمنیٹ ہوتا ہے ممبروں سے ایام اعزاں میں. اسی طرح 12 ربیع الاول کو جس طریقے سے جو جلوس نکلتے ہیں ان کی سیکیورٹی کنسرن کے حوالے سے جب علماء کرام کو زحمت دی جاتی ہے، انہوں نے کبھی ہمیں منع نہیں کیا. وہ یقیناً کسی کنٹروورسی میں جانے سے انکار کر رہے ہوں گے. پرسپشن یہ لیا گیا ہوگا کہ جیسے شاید کوئی اور بات ہے. لوگ کنٹروورسیز میں پڑھنے سے بھی ذرا مانے رہتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. آپ کے دوست حنیف عباسی صاحب مجھ سے سخت ناراض ہو رہے ہیں، کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. جی بھائی صاحب پلیز میرے پہ ناراض نہ ہوں. میر صاحب میری بات میرے پہ ناراض میں آپ پہ ناراض نہیں ہو رہا، آپ پہ ناراض جو ہوئے ہیں میں وہ حیدر عباس ریزوی صاحب کی گوش گزار کرنا چاہتا ہوں. وہ کہتے ہیں ہم آپ کی بڑی قدر کرتے ہیں حامد میر صاحب کی، اور مداری کا لفظ جو انہوں نے کہا نا کہ میں نے استعمال کیا، میں نے کب کیا اور کیسے ہوا. یعنی آپ کو کہا گیا کہ یہ جو اینکر مداری، آپ کو یہ 4 مداری اور کہہ دیا کوئی بات، آپ کو لفظ مداری کا استعمال کیا گیا. میں نے جواب بھی دے دیا نا اس کا. مجھے اس سے بھی کوئی غرض نہیں. مجھے سب سے زیادہ جو غرض ہے جس بات سے وہ میں کہنے لگا ہوں، دیکھیں یہ الطاف صاحب کے منہ سے یہ بات نکلی ہے اگر میں نے لوگوں کو آزاد کر دیا. مصطفیٰ کمال صاحب کے منہ سے نکلی کہ ہمیں دیوار کے ساتھ نہ لگاؤ. یار خدا کا نام لو، آپ نے اپنی یہ کون سی گفتگو آپ کرتے ہو؟ ایک مہاجر کا خون، ایک پختون کا خون، ایک پنجابی اور سندھی کا خون سب کا برابر ہے. اگر کوئی یہ نہیں سمجھتا وہ پاکستانی نہیں ہے. جی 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 ایک حیدر بھائی سے حیدر صاحب ایک بات پوچھی. مجھے ابھی نصرت جاوید صاحب کا فون آیا. انہوں نے کہا کہ کائنڈلی یہ سوال کریں کہ مجھے 11:20 پہ کس کے پریشر سے مجھے پروگرام بند کروایا گیا میرا، اور میں ابھی ریزائن کر کے آ گیا ہوں. نصرت جاوید نے ریزائن کر دیا. نصرت جاوید نے ابھی مجھے فون پہ بتایا ہے کہ آپ کی پارٹی کے پریشر پہ انہوں نے ریزائن، ان کو پروگرام بند کروایا گیا اور انہوں نے ریزائن دے دیا ہے. اب آپ مجھے بتائیں ہم کیا سمجھیں؟ مالک بھائی دیکھیں، میں تو انگیج ہوں آپ کے ساتھ ابھی مسلسل ایک طویل عرصے سے، مجھے بھی نہیں پتا، اور میں پریس کانفرنس دیکھ رہا ہوں نا، مجھے نہیں پتا اس بات کا، اور لیٹ می فائنڈ اٹ آؤٹ. یہ بات ابھی آپ کی نالج میں آ گئی ہے. مجھے اتنا وقت دیں کہ جب میں آپ سے بات ختم کروں تو اس کے بعد اس صورتحال کو دیکھوں کہ یہ کیا سچویشن ہے. مجھے اتنا وقت دیں. مگر یہ چیز دیکھیں، میں اپنے بھائی حنیف عباسی کی بات پر آ جاتا ہوں. حنیف بھائی کا جو کل پوائنٹ آف ویو ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں صرف مہاجروں کا درد ہے اور ہمیں کسی کا درد نہیں ہے. میں آپ تمام دوست یہاں پر پڑھے لکھے اور اہل علم لوگ موجود ہیں، وہ بچی جس کو سوات میں کوڑے مارے گئے تھے، کیا وہ اردو سپیکنگ تھی؟ اگر اس کے لیے ہم نے کراچی میں 10 لاکھ کی ریلی نکال دی تو وہ بچی کوئی اردو سپیکنگ بچی نہیں تھی. وہ 3 بلوچ رہنما جو بلوچستان میں شہید کیے گئے، ٹارگیٹڈ کلنگ کا نشانہ بنائے گئے، ان کے لیے اگر ہم نے کراچی میں اتنی بڑی ریلی کی تو میرے خیال سے وہ کوئی اردو سپیکنگ نہیں تھے. جو واقعات گوجرا میں ہوئے میرے بھائی، وہ تو مسلمان بھی نہیں تھے اور وہ تو پاکستانی تھے صرف، مگر وہ اہل پنجاب تھے. ہم نے ان کے لیے جو کچھ کیا، جو کشمیر میں زلزلہ آیا، جو بالا کوٹ میں زلزلہ آیا، وہاں ہم نے جو کچھ خدمات کی اپنے پاکستانی بھائیوں کی. حیدر میرا ایک سوال ہے، ہمارے دل میں نفرت ہوتی. حیدر ایک سوال ہے میرا سوال یہ ہے کہ جو سپریم کورٹ کو آپ نے اپنی لسٹ دی ہے اپنے لوگوں کی، اس میں سے کتنے لوگ باقی ہیں اور کتنے لوگ، اور باقی رہے گی زبان کی بنیاد. زبان پہ کسی کا دعویٰ نہیں ہو سکتا. جس زبان پہ آپ دعوے دار ہیں اس پہ میں بھی دعوے دار ہوں.
तो इसलिए मैं सिर्फ आपसे ये कहना चाहता हूं कि आपकी इस उर्दू हमारी कौमी ज़ुबान हमारी, मैं वही कह रहा हूं, उसके मैं भी दावेदार हूं। आप ट्राइबल एरिया में जाएं, बूढ़े बूढ़े वो भी उर्दू बोल रहे हैं। वो भी उर्दू। मेरा सवाल ये है कि उस लिस्ट के अंदर क्या कराची के अंदर मरने वाला बूट पॉलिश करने वाले का नाम है? पंजाबी बोल सकना, एक सेकंड, मैं भी पंजाबी। हाँ जी, बहुत अच्छी बात है। मैं हैदर वही कह रहा हूं, हैदर भाई अच्छी बात है, आप पंजाबी बोल सकते हैं, बहुत अच्छी बात है। हैदर, उस लिस्ट के अंदर मैं यही कहना चाहता हूं कि उसमें जो बूट पॉलिश करने वाला मरा है, जो रिक्शे वाला मरा है, जो टैक्सी वाला, जो ड्राइवर मरा है, क्या उस लिस्ट में अगर 10 नाम वो भी होते तो हम कहते हैं कि हाँ, आप सबके लिए हैदर साहब, मेरा ख्याल है कि इस वक्त हमारी इस गुफ्तगू को लाखों करोड़ों पाकिस्तानी देख रहे हैं और गैर पाकिस्तानी भी देख रहे होंगे। मैं आपसे गुजारिश करता हूं, इन अपने यहाँ पे जो मेहमान हैं इनसे भी और आपसे भी, कि खुदारा हम लोगों को ये अपनी जो नई नस्ल है उसको ये पैगाम दें कि हमारी आपस में जो इख्तिलाफ राय है इसकी बुनियाद जुबान नहीं है। उर्दू बोलना नहीं है, पंजाबी बोलना नहीं है, पश्तो बोलना नहीं है, बलोची बोलना नहीं है। तो ये आप इससे इत्तेफाक करते हैं? मैं तो सबसे पहले हम कहते हैं और हम कहते हैं कि उर्दू हमारी कौमी ज़ुबान। बिल्कुल सर जी, मैंने तो अपनी तरफों बड़ी मुताज गुफ्तगू की है, बड़ी शाइस्ता गुफ्तगू की है। मैं यही चाहना हुआ अपने दूजे मेहमानां नाल भी अल्लाह तुहाडे मुताज गुफ्तगू करने लगी। बड़ी मेहरबानी हैदर साहब, तुहाडे बच्चे जीवन अल्लाह तुहानू लंबी हयाती दवे। लेकिन एक गुजारिश ये है कि नुसरत जावेद साहब आपके भी दोस्त हैं और अगर उन्होंने इस्तीफा दे दिया है तो बराह रास्त वो इल्जाम लगा रहे हैं कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के दबाव पर उनका प्रोग्राम बंद किया गया है और उन्होंने अपनी नौकरी से इस्तीफा दे दिया है। तो आप मेहरबानी करें, थोड़ा 1-2 मिनट निकालें, पता कर लें। हम भी नुसरत जावेद साहब से राब्ता करते हैं ताकि ये, क्योंकि बात हो गई है तो ये मसला रिजॉल्व हो जाए। अगर आप उसके पीछे नहीं है तो आपका मौकफ आ जाना चाहिए। आप जरा पूछ लें, हम नुसरत जावेद साहब से पूछ लेते हैं। और अगर आप बुरा ना मनाएं तो मालिक साहब, आपके साथ खुद नुसरत जावेद साहब की खुद बात हुई है? हाँ, मेरी अभी पहले SMS आया, फिर मैंने उनको फोन किया जब आप लोग बात कर रहे थे और मुझे नुसरत ने खुद बताया। अच्छा, जुल्फकार मिर्जा साहब लाइन पे मौजूद हैं? जी जी मौजूद है जी। मिर्जा साहब, बहुत शुक्रिया, आपने इतनी लंबी गुफ्तगू सुनी। अब आपसे मैं एक सवाल ये कर रहा हूं कि आप देखें कि नुसरत जावेद साहब को आप भी जानते हैं और सारे जानते हैं, पूरा पाकिस्तान जानता है। उनकी नौकरी चली गई अभी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के फौरन बाद। अब पता नहीं और किस किस की नौकरी जाएगी। आप ये नहीं समझते कि सिर्फ मीडिया जो है वो इस सारी लड़ाई में जो आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से शुरू हुई है वो इसमें फंस नहीं गया, बल्कि पूरी पाकिस्तानी कौम फंस गई है? और आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस, फिर फैसल सब्जवारी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस, फिर मुस्तफा कमाल साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस, फिर अल्ताफ हुसैन साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस। मुझे बहुत हमदर्दी है मेरे भाई नुसरत जावेद साहब से। मैं समझता हूँ कि वो मीडिया की तरफ से पाकिस्तान को बचाने की जंग में पहले शहीद हुए हैं। जी मिर्जा साहब, एक छोटा, आपके ख्याल में ये जो बातें हो रही हैं जी, इसका लॉजिकल कंक्लूजन क्या है और क्या टाइम फ्रेम होना चाहिए कि ये किसी तरफ पहुंचे? ये एंडलेस तो चल नहीं सकता। आप इल्जाम दें, कोई जवाब ना दे, वो चीफ ऑफ द आर्मी साहब को इनवाइट करें, आप जुडिशरी पे बात करते हैं। ये कितने हफ्ते चलेगी ये बात, कितनी चलनी चाहिए? और आप ही की पार्टी, ये सदर बैठे हुए, आप ही के लोग बैठे हुए, हमें बताएं कुछ लॉजिकल फ्रेमवर्क, लॉजिकल कंक्लूजन। देखें, वो बॉल हैज स्टार्टेड रोलिंग ऑलरेडी। आप देख रहे हैं कोर्ट्स में भी ये चीज अब हाईलाइट हो रही है। पहले किसी में हिम्मत नहीं थी, पुलिस में हिम्मत नहीं थी। अब मैं सलाम पेश करना चाहता हूँ डीजी रेंजर्स को, वो भी बड़े खुल के सामने आए हैं। आपने देखा है कोर कमांडर्स की मीटिंग्स भी हुई हैं और दे आर टेकिंग इट सीरियसली। तो अब मैं नहीं समझता कि कोई भी वेंचरस अपने जाती मफाद के लिए रहमान मलिक टाइप कोई बंदा नेशन का डायरेक्शन चेंज कर देगा या नेशन को कोई नुकसान दे सकेगा। आपके साथ क्या स्टेट इंस्टीट्यूशंस के, इंपॉर्टेंट स्टेट इंस्टीट्यूशंस के ने आपसे कोई बातचीत की, कोई राब्ता किया? नहीं जी, मेरे से बातचीत किसी ने भी नहीं की है और आई एम ऑन माई ओन। और मैं बड़ा खुश हूँ कि अब मैं अकेला नहीं हूँ, पूरी नेशन है और पूरी नेशन अब बोल रही है और हर बंदा अपना पाकिस्तानी का हक होने का हक अदा कर रहा है पाकिस्तानी होने का। एक मिर्जा साहब, एक सवाल ये है, बहुत से लोग चाहते हैं कि ये मैं सवाल आपसे करूं कि आपने कुछ दिन पहले ये कहा था हमारे प्रोग्राम में, पिछले प्रोग्राम में हमसे गुफ्तगू करते हुए आपने ये फरमाया था कि MQM में सारे लोगों को आप गलत नहीं समझते। आपने डॉक्टर फारूक सत्तार साहब समेत कुछ लोगों के बाकायदा नाम लिए और कहा कि बड़े शरीफ लोग हैं।
تو اگر آپ کے خیال میں MQM میں کچھ شریف لوگ بھی موجود ہیں تو بہت سے شریف کارکن بھی ہوں گے, بہت سے شریف ہمدرد حامی اور ووٹر بھی ہوں گے, تو آپ برائے کرم اس اپنی سٹیٹمنٹ پہ نظر ثانی کریں گے جو آپ نے تھوڑی دیر پہلے کہی کہ جو بھی MQM سے ہاتھ ملائے گا آپ اس کو ملک دشمن سمجھتے ہیں. کیا فاروق ستار جیسے شریف آدمی سے ہاتھ ملانا بھی ملک دشمنی ہے؟ نہیں, اگر MQM متحدہ قومی موومنٹ رہی اور جو اب مہاجر قومی موومنٹ ہو گئی دوبارہ اور وہ انڈر لیڈرشپ الطاف حسین کی ہوگی تو الطاف حسین از دا کلپریٹ ہو وانٹس ٹو بریک پاکستان. جو بھی اس کا ساتھ دے گا وہ ظاہر ہے وہ جو ہے پاکستان کا غدار کہلائے گا. یہ جو نعرہ مارتے تھے اس نعرے سے نکل آئے کہ جو الطاف حسین کا غدار ہے وہ موت کا حقدار ہے, وہ زمانے چلے گئے. اس ڈر سے, خوف سے میرے بھائی لوگ, پاکستانی لوگ جو پاکستان سے دل میں محبت رکھتے ہیں, ان کو اب کھل کے MQM والے دوست بھی باہر آنا پڑے گا ان کو. اور میں آپ کے چینل کو بھی داد دینا چاہتا ہوں, آپ بھی بڑے انڈر پریشر ہیں. وہ اس سے ابھی جو میں اسکرین دیکھ رہا ہوں اس سے ظاہر ہے کہ میرا اسکرول جو ہے وہ غائب کر دیا گیا ہے, وہ بھی شاید انڈر پریشر غائب ہوا ہے. چلے شکر ہے کہ حامد میر کو ریزائن کرنے کا جتنا پریشر ابھی نہیں ڈلا. اچھا, میں چلتا ہوں مصطفیٰ کمال صاحب کے پاس کراچی اسٹوڈیو میں. مصطفیٰ کمال صاحب, یہ ذوالفقار مرزا صاحب کہہ رہے ہیں کہ MQM کو یہ نعرہ چھوڑنا چاہیے, جو قائد کا غدار ہے وہ موت کا حقدار ہے. کیا واقعی یہ MQM کا نعرہ ہے؟ ابھی تک ہے یہ نعرہ MQM کا؟ اگر آپ جان کی امان پاؤں تو کچھ عرض کروں, اگر آپ لوگوں کی بہت ساری دیر کی جو ہے وہ اور عزت کی امان پاؤں اور جان کی امان پاؤں تو اگر کچھ عرض کروں, اس لیے کہ بہت دیر کے بعد, بہت سارے سیشنز کے بعد جو ہے وہ مجھے جو ہے وہ یہ موقع دیا گیا. تو اگر آپ یاد دیں تو میں تھوڑا سا جو ہے وہ آپ کی گفتگو سے بھی کچھ چیزوں کا جواب دینا چاہوں گا. آپ کی اجازت ہے؟ نہیں, آپ بہت زیادہ لمبا جواب نہ دیجیے گا, آپ کی مہربانی ہوگی, کیونکہ پہلے 3.5 گھنٹے پریس کانفرنس ہو گئی الطاف حسین صاحب کی, پھر آپ نے بات کی, پھر حیدر رضوی صاحب نے بات کی, پھر آپ یہ بھی ذرا ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ مائی پوزیشن کہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے الطاف حسین صاحب نے پریس کانفرنس کر لیا, پھر دوبارہ آپ MQM والوں کو لا رہے ہیں, کیونکہ ہم جمہوریت پہ یقین رکھتے ہیں اس لیے ہم نے دوبارہ آپ سے بات کی ہے. تو آپ یقیناً بات کیجیے, آپ کا یہ حق ہے, لیکن بہت لمبی بات نہ کیجیے گا. عامر صاحب, جو میں تو وہی بات کروں گا جو میرے اوپر آپ الزامات لگا رہے ہیں. اگر مجھے آپ جمہوریت کی بات کرتے ہیں تو مجھے اس کا تو جواب دینے کا حق اگر آپ دیں تو بڑی مہربانی ہوگی. نہیں, میں نے کوئی آپ پہ الزامات نہیں لگائے. آپ نے جو کہا کہ یہاں مداری بیٹھے ہوئے ہیں اس کا جواب دیا میں نے. جی, میں اس پہ بھی آپ کو سوال کر دوں. یہ آپ اپنی ہی پروگرامز کی مجھے بات کرنے سے پہلے کے کامنٹس نکالیں اور یہ نکالیں کہ مداری کس نے کس کو پہلے کہا ہے. میں ابھی اسی پروگرام میں یہی کہنا چاہتا ہوں آپ سے کہ آپ میرے کامنٹ کرنے سے پہلے اپنے ہی پروگرام کے پہلے مجھ سے بات کرنے سے پہلے میری زبان سے مداری نکلنے سے پہلے آپ اپنے ہی پروگرام کا پہلا حصہ نکالیں اور دیکھیں کہ کس نے کس کو مداری پہلے کہا ہے. آپ میرے قائد کو مداری کہہ سکتے ہیں اور میں جو ہے وہ میں حق نہیں رکھتا. اور پھر یہ پہلی بات, آپ کا جو پہلا پورا جو سیشن گزرا ہے, آپ میری ذوالفقار مرزا صاحب یہاں نہیں بیٹھے ہوئے, ذوالفقار مرزا صاحب نے بات کی ہے لیکن وہ تو بدین سے ٹیلی فون پہ بات کر رہے ہیں. میری بات سن لیں نا, آپ الطاف بھائی نے کسی کو گالی نہیں بکی تھی, آپ ان کی پالیسیز کو اختلاف کریں. آپ کے پہلے سیشن میں لٹرلی گالیاں بکی گئی ہیں, تو آپ سے نمبر 1. پھر دوسری بات آپ یہ کر رہے ہیں, اب مالک صاحب کا بڑا احترام ہے لیکن دیکھیں آپ ناراض ہوں گے, آپ ہمارا میڈیا ٹرائل کریں گے, کیا بگاڑ لیں گے ہم آپ کا؟ ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. ہمارا تو میڈیا ٹرائل 27 سالوں سے چلتا چلا آ رہا ہے. پھر اس کے بعد ذوالفقار مرزا صاحب نے میری ذات کے حوالے سے جو باتیں کی, پھر انہوں نے پہلے بھی کی, اس کے بعد کی, تو اب میں تھوڑا سا اس کو جو ہے وہ رپلائی کر دوں. یہ وہ ہم ان کے ہاری, ان کے مزارے نہیں ہیں کہ وہ جس کو چاہے جس کے اوپر کتے چھوڑ دے, جس کو چاہے جو ہے وہ مروا دے. یہ اتنا آسان نہیں ہے ساری چیزوں کا نا. تو یہ ان باتوں میں کچھ نہیں رکھا. زیادہ انسان جو ہے وہ 20 گاڑیاں لے کر چلنے سے کوئی بدماش نہیں ہو جاتا, نمبر 1. دوسری بات, میں کامل یہ اپنے ہمارے جو ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ, ان کی میں بات بتاؤں کہ دیکھیں, جب میں یہ بات کرتا ہوں کہ جناب عامر صاحب آپ بتائیے, آج ان کو یہ یاد ہے جو سینیٹر یہ بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ, میں نے PMLN کے کہ وکیل مرے تھے, میں ان کو آپ کی چینل پہ کہتا ہوں گارنٹی کے ساتھ ایک وکیل کا نام بتا دیں جو مرا تھا. وہ سب کچھ ہم نے تو پوری لسٹ نکالی, اس میں ایک وہ جو واقعہ ہوا ہے وہ ڈیفرنٹ واقعہ ہے 7 اپریل والا, اس میں ایک آدمی نکال دیں جو وکیل ہے, اس کا نام اور نمبر دے دیں, آپ کو فوراً وہ واقعہ یاد آ گیا. لیکن
کماڑی میں چونکہ ایم کیو ایم کے لوگ مرے، ایم کیو ایم والوں نے نہیں مارے، آپ کو یہ واقعہ ہی یاد نہیں ہے۔ بنارس پہ 14 افراد ایم کیو ایم کے مرے، ایم کیو ایم کے والوں نے نہیں مارے۔ یہی میرا شکوہ ہے کہ اگر آپ 12 مئی کو 7 اپریل کو اپنی ہر گفتگو میں لا سکتے ہیں تو کیا وہ مرنے والے جو اپنی بس میں جل گئے، وہ مرنے والے جو بنارس میں ان کے باپ کو گولی مار دی گئی، 14 افراد شہید کر دیے گئے، کیا وہ انسان نہیں تھے؟ اس کو آپ ریکال نہیں کرا سکتے۔ تو اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس طریقے سے آپ لوگوں کے پاس پاور ہے، بھائی آپ لوگ بڑے پاورفل لوگ ہیں، آپ کے پاس ماشاءاللہ سے آپ 4 ہم نے تو آج آپ نے ہمیں 4 گھنٹے کا اسپیس دیا ہے، آپ جو روزانہ گھنٹے کا پروگرام کرتے ہیں تو آپ ہمارا روزانہ ہی ٹرائل کر سکتے ہیں، ہم کیا بگاڑ لیں گے آپ کا۔ لیکن پاکستان کا اگر ہمیں مصطفیٰ کمال صاحب ایک سوال ہے چھوٹا سا، جی مصطفیٰ کمال صاحب ایک چھوٹا سا سوال ہے، جی آپ بار بار آپ ایک لفظ استعمال کرتے ہیں میڈیا ٹرائل۔ جو ہم نے سیکھا میڈیا ٹرائل کا جو ہم ایز پروفیشنلز لیتے ہیں وہ یہ لیتے ہیں کہ اگر ایک بائسڈ میڈیا کوریج ہو کسی ایونٹ کی، اسیسمنٹ ہو، ون سائیڈڈ ہو، ایک پارٹی کا ویو پوائنٹ نہ لیا جائے یا بالکل ویو پوائنٹ اگنور کر کے اس کو جانڈس کر کے کلر کر کے کیا جائے۔ میرا نہیں خیال کہ ایم کیو ایم کے ساتھ آج کا، میں تو آپ کو پچھلے 8-10 سال کی بات ابھی کر لیتے ہیں، کس جگہ آپ کے ساتھ میڈیا کے ساتھ آپ کو فیئر نہیں ہے۔ آپ یہ دیکھ لیں کہ جب سے ذوالفقار مرزا صاحب آئے ہیں، آپ کا اس ایشو کے اندر بھی آپ کو کم از کم 1 کے بدلے 3 کے ریشو سے ٹائم ملا ہے ایم کیو ایم کو۔ ہر ایشو کے اندر آپ کی اوپینین لی گئی ہے۔ آج کی ٹرانسمیشن کے اندر آپ بھی آئے ہیں، آپ کے کولیگ بھی آئے۔ تو میڈیا ٹرائل شام 5 بجے سے پورا پاکستان کا میڈیا صرف ایم کیو ایم کی بات چلا رہا ہے۔ میڈیا ٹرائل مجھے سمجھا دیں کہ آپ کی زبان کے اندر میڈیا ٹرائل کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ کیا آپ سے سوال کرنا میڈیا ٹرائل ہے؟ کیا آپ سے اختلاف رائے رکھنا میڈیا ٹرائل ہے؟ کیا ہمیں ہمارا پروفیشنلی کوشچن کرنا آپ کی ہمارے بارے میں ججمنٹ یہ میڈیا ٹرائل ہے؟ مجھے آپ کے میڈیا ٹرائل کی ڈیفینیشن سمجھ نہیں آ رہی۔ اچھا، میں آپ کو بالکل آپ کی اس بات کا میں جواب دیتا ہوں۔ میں جب یہ کہتا ہوں کہ میڈیا ٹرائل، وہ اس بات کو کہتا ہوں، اور ذرا سنیے گا پھر میری بات، کائنڈلی مجھے ٹائم دیجیے گا تاکہ میں آرام سے یہ بات کر سکوں۔ 12 مئی ہوتی ہے، 12 مئی کو 14 لوگ ہمارے مارے جاتے ہیں، ان کو پھول نہیں مارے، ان کو بھی کسی نے گولیاں ماری نا، 14 ہمارے کارکنان شہید ہوتے ہیں۔ 12 مئی کو پورے پاکستان، آج تک مجھے بتائیں کس اینکر نے بیٹھ کر 12 مئی میں ایم کیو ایم کے کارکنوں کا ایک دفعہ بھی مرنے والوں کا ذکر کیا ہو؟ 12 مئی جب بھی امپلیکیٹ کرتے ہیں آپ ایم کیو ایم سے امپلیکیٹ کرتے ہیں۔ میں نے کیا ہے، میں دعوے سے کہتا ہوں صاحب میں نے کیا ہے۔ حامد بھائی اچھا سن لیں، اچھا چلیں، لیکن آپ امپلیکیٹ کرتے ہیں ایم کیو ایم کو نہیں کرتے، یہ بتائیں۔ آپ ثابت کر سکتا ہوں میں اس کو۔ اچھا چلیں، ابھی سن تو لیں، میری بات تو سن لیں، مجھ سے آپ نے سوال کیا، مجھے جواب دینے کا تو حق دیں۔ میں ابھی اس کے بعد اب میں آتا ہوں، اب جب میں میڈیا ٹرائل کرتا ہوں تو میں کہتا ہوں تو میں کیا کہنا چاہتا ہوں؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں 12 ابھی ریسنٹ بات کر لیتے ہیں۔ 12 اگست کی رات کو کماڑی پہ بس جلتی ہے، بس کے اندر پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ بندے اندر خواتین اور بچے جمع کر کے جلا دیے جاتے ہیں، 7 لوگ شہید ہو جاتے ہیں، 6 افراد ابھی بھی جو ہے وہ زخمی ہیں۔ وہاں سے اے این پی کے 2 ورکرز ریڈ ہینڈڈ پکڑے جاتے ہیں، رینجرز کے پاس آج بھی موجود ہے۔ 7 اگست کو بنارس پہ بس روک کر، لیفٹ رائٹ ہیویلی تھکلی پاپولیٹڈ ایریا ہے تمام، وہاں پہ بس روک کر چن کر نکال کر اردو بولنے والوں کو اتارا جاتا ہے۔ اور آپ یہ بھی بات کریں نا کہ اردو بولنے والے اور مہاجروں کی کیوں بات کر رہا ہوں؟ اس لیے کہ وہی تو نام لے کر مارے جا رہے ہیں۔ آپ بس سے سب کو نہیں مار رہے، آپ نے ایم کیو ایم کے کارکنوں کو مار رہے ہیں۔ ایم کیو ایم کے کارکن تو یہاں پر پٹھان بھی ہے، پنجابی بھی ہے، سندھی بھی ہے، بلوچ بھی ہے۔ میڈیا ٹرائل کی ڈیفینیشن میں آ رہا ہوں۔ اب یہاں سے شروعات ہوتی ہے۔ ایک دفعہ خبر چلی اور خبر جو ہے وہ اس کے بعد ختم ہو گئی۔ آج تک ان W11 کی بس میں زندہ جلانے والوں کا ذکر کسی بھی ٹاک شو میں اس طریقے سے نہیں آیا جس طریقے سے آپ کسی اور انسان کو جلانے کا واقعہ، جس طرح آپ 7 اپریل یاد رکھتے ہیں،
किसी उस बस का जिक्र एक दफा भी नहीं आया जो बनारस चौक पर वंडी की बस रुकी है और वंडी की बस से 14 लोगों को उतारकर बच्ची के सामने पेपर देकर आ रही थी, बाप को मार दिया और 35 लोगों को एक दफा आप रिकॉल, वो जो रिकॉल कराते हैं ना, अनफॉर्चुनेटली 48-100 लोग बॉम्ब एक्सप्लोजन में मरते हैं और हमारा मीडिया इतना बेहिस हो गया हुआ है कि हम उसको भी 10 मिनट देते हैं। आप तो 7 लोगों के जलने की बात कर रहे हैं तो मालिक साहब मीडिया ट्रायल तो नहीं है, मीडिया की बेहिसी हो सकती है। सुने फिर एक इन्फॉर्मेशन देना चाह रहा हूं, एक लम्हे के लिए बात सुनिए, आपकी इस बात एक लम्हे के लिए बात सुनिए, एक लम्हे की मेरी बात। कमाल साहब को एक इन्फॉर्मेशन, आपको सिर्फ एक इन्फॉर्मेशन देना चाह रहा हूं मुस्तफा साहब जी। इन्फॉर्मेशन आपके लिए यह है कि आज शाम 5 बजे से लेके रात 10:30 बजे तक जो जियो की ट्रांसमिशन थी, मैं सिर्फ जियो की ट्रांसमिशन की बात करूं, इसमें जो न्यूज ब्रेक्स आई थी उसमें भी हमने कमर्शियल्स नहीं चलाए और अभी तक कोई कमर्शियल नहीं चले। तो और ये सारा टाइम एमक्यूएम को मिला और उसके बाद अभी भी आप 10:30 बजे के बाद जब से हम गुफ्तगू कर रहे हैं उसमें भी आप भी गुफ्तगू कर रहे हैं, हैदराबाद रिजवी साहब भी मौजूद हैं, कोई कमर्शियल्स नहीं चल रहे। आप ये बताएं कि क्या पाकिस्तान की तारीख में कभी किसी पॉलिटिकल पार्टी के लिए किसी टीवी चैनल ने इतने कमर्शियल सैक्रिफाइस किए हैं? क्या आप ये नहीं समझते कि एमक्यूएम जो है उसको मुनासिब टाइम मिल रहा है? और मीडिया ट्रायल का आप इल्जाम लगा रहे हैं, आपको सवाल किया है मालिक साहब ने, बराए करम बड़े मैं अदब से आपसे ये सवाल कर रहा हूं कि इसकी जरा डेफिनेशन बता दें कि मीडिया ट्रायल क्या होता है। यही तो बता रहा हूं मैं, मीडिया ट्रायल यही होता है ना कि आपको 12 मई याद रहती है आपके लिए, आपको जब आप अभी मालिक साहब ने ये कहा कि वो और भी 50-50 100 लोग मर जाते हैं बम धमाकों में, उसका भी जिक्र 10 मिनट से ज्यादा नहीं होता। तो 50 लोग ही तो मरे थे 12 मई में, उसका जिक्र को क्यों? इसलिए कि आप उसको इंप्लीकेट करते हैं एमक्यूएम के साथ। आपको ये जज आप आई मीन माजरत से देखें, फिर आप लोग तो कंबाइंड टीम अप होकर फिर अटैक होता है फिर हमारे ऊपर कि मैंने जो है वो बात कर दी। लेकिन अगर आप बुरा ना माने, अगर आप उसको जो है वो आप उससे नाराज ना हो तो मुझे काइंडली अलाउ करें। मेरी कोई खुदा ना खास्ता कोई किसी से कोई दिल में कोई वो नहीं है, लेकिन ये गुफ्तगू हो रही है तो मैं अपने दिल की बात कर रहा हूं और वो ये कहना चाहता हूं कि आप ये इंप्लीकेट करते हैं कि 12 मई एमक्यूएम ने किया, तो आप अपनी हर कन्वर्सेशन में चाहे कोई भी मीडिया का आदमी हो 12 मई का जिक्र करता है। लेकिन इसी तरीके से जब आप ये दो सानियत, अगर मैं आपको एक मिसाल देता हूं, हामिद मीर साहब, आप अभी शायद उसका जवाब नहीं देंगे और ये मालिक साहब भी नहीं देंगे, यही W11 की बस या वंडी की बस लियाकताबाद में रोककर उसमें किसी और जुबान बोलने वालों को उतार कर अगर मारा जाता और उसका कोई सबूत भी नहीं होता, लेकिन ये सिर्फ असर जा रहा होता, सिर्फ ये इशारा जा रहा होता कि शायद इसमें एमक्यूएम इन्वॉल्व है। तो आज उस प्रेजेंशियस बात कर रहे हैं, ये प्रेजेंशियस बात कर रहे हैं, ये क्या सराइये हैं? ये तो मैं कल तो कह दूंगा कि जी अगर सही है, कल को इसका मतलब अगर कल को मैं एक्सीडेंट में भी मर जाऊं तो इसका मतलब मैं आज कह दूं कि आपने मुझे मरवा दिया एमक्यूएम ने। ये क्या सराइये? मेरा ख्याल है एक दूसरे पे इल्जामात नहीं करने चाहिए, इल्जामात नहीं लगाने चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया मुस्तफा कमाल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। अभी हमने हैदराबाद रिजवी साहब से बात करनी है और अब हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं सीनियर साहबी जनाब नुसरत जावेद साहब, उनसे बात कर लें। जी अस्सलाम वालेकुम नुसरत जावेद साहब।